احسان یہ بھی ہے اپنے آپ کو گناہوں سے بچاؤ، یہ جسم کے ساتھ احسان ہے، روح کے ساتھ احسان ہے کہ کسی عذاب میں نہ پھنس جائے۔ اسی لقمان حکیم نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی تھی جب اس نے کہا ابا جان سب کچھ ساتھ ہی لے جانا، مجھے کچھ نہیں بتانا، کہا بیٹا لکھو، گناہ کا جی چاہے تو کر لینا لیکن اتنا کرنا جتنی سزا سہنے کی طاقت ہے۔ گناہ کا جی چاہے تو چلو کر لینا لیکن بیٹا وہاں جا کے کرنا جہاں اللہ نہ دیکھتا ہو۔ گناہ کر لینا، میں جو تمہیں کہہ رہا ہوں، نہیں تم اگر مجبوری ہو گئے ہو تو چلو پھر اللہ کی زمین پہ نہ کرنا، کسی اور جگہ جا کے کرنا۔ سمجھانے کا ایک طریقہ تھا نا۔ یا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان۔ جنوں اور انسانوں، اگر تمہاری طاقت ہے تو پھر زمین و آسمان سے باہر نکل جاؤ، نکل سکتے ہو۔ کافر جو سمجھتا ہے کہ میں نے بہت کچھ بنا لیا، اگر اتنا ہی اس کے اندر ہے تو اللہ کی بنائی ہوئی آکسیجن کیوں استعمال کرتا ہے؟ اللہ کی زمین پہ کیوں ہے؟ کسی اور جگہ جائے نا، کہاں جائے گا؟ نہیں کہیں جا سکتا۔